قاسم سلیمانی میں کافی عرصے سے اس کا عاشق ہوں, اس سے پہلے امام زمانہ کا, اور ہمیشہ حتیٰ رہبر انقلاب کو کہا دعا کیجئے میں شہید ہو جاؤں. ایک شہید کی بیٹی, اس کا میں نے ابھی آج رات میں انٹرویو دیکھا, جو صدا اس کی ماں ہے وہ انٹرویو کر رہی ہے شہدائے مدافعین حرم کے اور جو شہدائے انقلاب ہے ان سب کے, ان کے بچوں کے انٹرویو کر رہی ہے. وہ بچی کہتی ہے کہ میں نے ہاتھ قاسم سے انگوٹھی مانگی کہ اپنی انگوٹھی تبرک کے طور پہ دو. انگوٹھی دی تو کہا کہ ایک شرط پر دیتا ہوں. وہ کیا کہا؟ کہ تم مشہد کی رہنے والی ہو, شہید کی بیٹی ہو, کمسن ہو, امام رضا کے حرم میں جا کے میری شہادت کی دعا کرنا. مشتاق شہادت, طالب شہادت. آج سمجھ آئی ہے یہ قاسم سلیمانی ابوبکر بغدادی اور ملا عمر کے جیسے نہیں, ایسے ٹرمپ جیسے خبیث کے کر مارے جانے کے لائے. اتنا بڑا ملعون چاہیے تھا قاسم سلیمانی کے شہادت کے لیے.